الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه أما بعد درس میں اسی ایک موضوع پر گزشتہ دروس میں بات چل رہی ہے تعلیل و دلیل کے ساتھ کہ فرقہ ناجیہ اہل السنہ والجماعہ کا ایمان و منہج اسماء و صفات باری تعالی کے باب میں یہ ہے کہ اللہ کا نام ہو یا اللہ کی صفت ہو، وہی اس کا نام، وہی اس کی صفت جو اس نے بیان کیا اپنی کتاب میں، جو وصف ذکر فرمایا اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، تجاوز القرآن والحدیث، علتیں بیان کی گئیں، دلیل کا ذکر کیا گیا، اور وہ اللہ صادق، اللہ نفس اور عالم بغیر ہی، اور اللہ حسین گفتگو والا، اس لیے اللہ تعالی کی بات اس باب میں ہمارے لیے واجب التسلیم والقبول ہے، اور اس کے رسول صادق و مصدوق ہیں، اور ان کا بھی کلام فصاحت و بلاغت سے معمور، کذب، غش سے مبرہ، اس لیے رسول کی بات بھی واجب القبول و تسلیم ہے اس باب میں، حافظ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی بالغ نظری اور دقت نظری اور ان کی گہری بصیرت کو یہاں دیکھا جا سکتا ہے کہ انہوں نے بھی اس امر کو مدلل اللہ کا قول اور رسول کا قول یہی
اخذ و قبول کے لائق ہے، جس کا ثبوت ان آیات میں یوں ہے کہ اللہ تعالی نے فرمایا سبحان ربک رب العزت عما یصفون، تمہارے رب کی پاک ہے، منزہ ہے، یہ منتخب برگزیدہ رسولوں پر، والحمدللہ رب العالمین، اور کل حمد ہو اللہ سارے عالم کے رب کے لیے۔ اب اس پہلے ہم سبحانکا کا معنی جان لیتے ہیں۔ یہ سبحان درحقیقت مصدر ہے، اور یہ سبحا یسبح تسبیح کا اسم مصدر ہے، جس کے معنی تنویح اما لا یلیق و اما لا ینبغی لی اللہ جل و علا اور یہ لفظ تسبیح بڑی اہمیت کا حامل لفظ ہے۔ اگر قرآن پاک پر کوئی معمولی نگاہ رکھنے والا ہو وہ بھی جان سکتا ہے، اور اس کو جاننا چاہیے کہ قرآن پاک میں متعدد مقامات پر اس امر کا ذکر اللہ جل وعلا نے کیا ہے کہ آسمان و زمین وما بینہما، جو آسمان و زمین کے درمیان کی تمام تر مخلوقات ہیں، وہ اللہ تعالی کی تسبیح بیان کرتی ہیں۔ اللہ تعالی نے متعدد سورتوں کا آغاز سبحا اور یسبحو کے لفظ سے کیا ہے، اور آگے جو کچھ ہے اس کا اگر صرف ایک لفظوں میں ایک لفظ میں خلاصہ بیان کیا جائے تو یہ کہ جو کچھ بھی آسمان و زمین کے اندر چیزیں ہیں سب اللہ تعالی کی تسبیح گنا ہے۔ تو میں نے بتایا کہ تسبیح کے معنی سبحان اللہ کا معنی اللہ جل وعلا کو ان تمام تر صفات سے جو اس کے شایان شان میں، کہ وہ صفات نقص ہیں، صفات عیب ہیں، ان سے مقدس قرار دینا یہ اصل ہے۔ اور اسی لیے اللہ جل وعلا نے اس آیت کریمہ میں سورہ صافات کی یہ کہنا چاہا اپنے نبی کو خطاب کرتے ہوئے کہ تمہارا رب جو عزت والا رب ہے وہ ان اوصاف سے کہ جن سے وہ، یعنی تمہارے اے میرے نبی، مخالفین کفار و مشرکین بیان کرتے ہیں، ان سے اللہ تعالی کی ذات مقدس ہے اور پاک ہے، منزہ ہے۔ اور وہ واصفون کون ہیں جن کا اس آیت میں بیان ہے؟ مختصر لفظوں میں بات کرنا چاہتا ہوں، جبکہ بات بار بار کہی گئی کہ ہؤلاء ہم المخالفون للرسل وللرسول صلی اللہ علیہ وسلم لرسولنا ونبینا خاتم النبیین، کہ یہاں جن کی بیان کردہ وصفوں سے اللہ تعالی اپنے آپ کو
منزہ قرار دے رہا ہے اس سے مراد خاتم النبیین کے مخالفین کفار و مشرکین ہیں جنہوں نے آپ کی تکذیب کی، آپ پر ایمان نہ لائے، اللہ تعالیٰ پر ایمان نہ لائے، اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات پر درست طریق پر ایمان نہ لائے. جیسا کہ اس سے پہلے بیان کیا گیا کہ مثلا سابقہ اقوام کی بات اگر آپ دیکھیں تو یہود و نصارہ ایسی باتیں کرتے تھے جو اللہ کے شرع نشان نہیں. مشرکین عرب کی اگر بات کی جائے تو بھی وہ ایسے ایسے اوصاف ذکر کرتے تھے جو اللہ کے شایع نشان نہیں. نخوت، حد درجہ گھمنڈ کی بات ان کے اندر ہوتی تھی. ظاہر سی بات تھی کہ یہ اللہ کی ہی تنبیہ. اس کے پانچ موارد ہیں کہ پانچ گویا باتیں ہیں کہ جن میں اللہ تعالی پاک ہے سب سے، اور اس تعلق سے جو اللہ کے رسولوں کے مخالفین ہیں، جو کچھ اعتقاد و نظریات رکھتے ہیں، ان سے اللہ جل وعلا پاک ہے، منزہ ہے. تو اللہ جل وعلا کی ربوبیت یہ عام ملحدین کا دعویٰ ہے کہ جو کائنات کا رب و موجد و خالق ہی نہیں مانتے اللہ جل وعلا کو، تو اللہ کہ اللہ جل وعلا کا جو امر کونی، جو اس کی تقدیر کونی ہے، اس کے اندر بھی اللہ جل وعلا یوں پاک اور منزہ ہے کہ اللہ تعالی نے جو کچھ کونن اور قدرن کائنات میں پیدا کیا بنایا ہے وہ حکمت سے پر ہے اور وہ عبث نہیں ہے. جیسا کہ بعض کا یہ خیال ہے کہ بس ہم یوں ہی بے مقصد پیدا کیے گئے ہیں، یعنی کہ کائنات تو اس کی تخلیق اور اس کی صنعت کے اندر کوئی حکمت اور اتقان وغیرہ نہیں ہے، بس ایسے ہی ہے کیف متفق، اور اس کی کوئی اس کے اندر کوئی حکمت نہیں، کوئی مصلحت نہیں، کوئی استحکام و احکام نہیں. جبکہ اسی لیے تو اللہ تعالیٰ والا نے متعدد آیات میں یہ بات بھی بیان کی کہ آسمان و زمین کو ہم نے بطور لعب نہیں پیدا کیا یا عبث نہیں پیدا کیا. تم کو اے انسانوں ہم نے عبث نہیں پیدا کیا، تو کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ ہم نے تم کو عبث پیدا کیا ہے؟ آخری تو اللہ تعالیٰ کے امر کونی اور قدری میں ہم اس کو منزہ سمجھتے ہیں. اللہ تعالیٰ منزہ ہے اس بات سے کہ اس کا کوئی بھی امر کونی حکمت سے خالی ہو یا مصلحت سے خالی ہو یا یہ کہ وہ عبث و معاذ اللہ نہیں. اور پانچواں مورد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ والا کے جو عوامر دینیہ شرعی، اس میں بھی اللہ جللہ والا یوں پاک ہے کہ اس کے تمام عوامر و احکام دینیہ شرعیہ حکمت و مصلحت پر مبنی ہے. ایسا نہیں ہے کہ اس نے بندوں کے لیے بھلائی نہیں، اچھائی نہیں، عمدگی نہیں، نہیں یقین ہے. تو کوئی اگر یہ دعویٰ کرے کہ اللہ تعالیٰ کے احکام و عوامر شرعیہ اس کے اندر کوئی فائدہ نہیں ہے، تو یاد رکھیے میں جو اضافت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، جس کو اضافت تشریف کہتے ہیں، کہ اللہ تعالیٰ کی وحی ہے، اللہ تعالیٰ مخاطب ہو رہا اپنے رسول سے، اس لیے ربی کا کہا کہ تیرے رب. ورنہ اللہ جل وعلا کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ وہ پورے عالم کا رب ہے، سب کا رب ہے، رب کل شیء و ملیکہ، وہ تو رب ہے اور ہر ایک کا ہم ملک، ملک بادشاہ ہے. اور خود اسی سلسلے کی آیت کے اندر اخیر میں خود یہ بات آئی کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے آپ کو رب العالمین کہا ہے. لہذا یہاں جو آپ کی طرف نسبت رب کی ہے، اس کو کہا جاتا ہے
जिससे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हज़ाते रिसालत पनाही की अजमत और उसका उनका अजीम मर्तबा जाहिर होता है। फिर रब्बिल इज्जा कहा अल्लाह ताला ने अपने आप को कि रब्बुल इज्जत का मतलब इज्जत वाला रब, ज़ुल इज्जा के माने में, और इज्जत वाला जिसको हम उर्दू में कहते हैं यह माना है रब्बुल इज्जा का। और इसमें यह एक दलील और भी है कि इज्जत जो अल्लाह जल्ला वाला की सिफत है और अल्लाह ताला की सिफत की तरफ रब को मुवाब बनाना सही है, और इसी से यह भी कहना दुरुस्त है। और इसमें एक दलील मौजूद है कि अल्लाह ताला का नाम और रब्बुल इज्जत कहना सही, तो ऐसे रब्बुस समा, रब्बुल बसर और इस तरह से रब्बुल कुदरा, रब्बुल जलाल, इस तरह के अल्फाज और ये तबीर दुरुस्त है। खुद इज्जत का क्या माना होता है? इज्जत का माना मुख्तसरन यह है कि इज्जत का एक माना होता है इम्तिरा यानी शान शौकत, रोबो दबदबा, और इज्जत का दूसरा माना है अल गलबा, गलबा का माना है इज्जत का, और कहर का माना है अल गलबतु वल कहर, गलबा और कहर, दबदबा, रोब और शान। और तीसरा माना ये मुफस्सिरीन ने सारे मायानी बयान किए हैं, और तीसरा माना है अल-कुव्वा, अल-कुव्वा अल-खासा, खास कुव्वत के जिससे ज्यादा बड़ी और जिसके ऊपर और कोई कुव्वत नहीं हो सकती है। तो ये तीनों ही मायानी इज्जत के हैं जो अल्लाह जल्ला वाला की अजमतों की बरियाई के शायाने शान है। मैं बताना चाहता हूं कि अल्लाह जल्ला वाला ने अपने आप मुकद्दस किया अम्मा ये सिफून उन तमाम बातों से जिनसे कि वो यानी ऐ मेरे नबी तेरे मुखालिफीन, तेरी तकदीब करने वाले, मुझ पर और तुझ पर ईमान न लाने वाले ये कुफार, उबादुल वसन व सनम, यह जिन बातों से मुझे मुत्तसिफ करते हैं, तेरे रब को मुत्तसिफ करते हैं, उनसे तेरे रब की हजात पाक है, मुनज्जा है। और यही से ये बात साबित हो रही है कि गोया किसी मखलूक को यह अल्लाह ताला की तरफ ऐसे औसाफ की निस्बत करे और उनका उसका वो बयान करे जो अल्लाह जल्ला वाला ने खुद नहीं बयान किया है, और अकीदगी का बिला इल्म, बिला दलील कौल अल्लाह, बिला इल्म के एतबार से कह देते हैं, जैसे कि खुद मुश्रिकीन का मलाइका को बनातुल्लाह कहना। और यही से वो बात जो असल दर्स का मौजू है कि इन्नमा नसीफुल्लाह जल्ला व अला बेमा वसफा नफ्सहू फी किताबिही, के हम अल्लाह ताला की वही सिफत मानते हैं, उसी का इस बात करते हैं। और यही मसला इस्म का भी है कि जिसका जिक्र अल्लाह ताला ने खुद अपनी किताब में किया। और आज वह सलाम अल मुरसलीन, और सलामती हो मुरसलीन पर, ये बात कि मुरसलीन पर सलामती हो इसको समझने के लिए हमें पहले ये जानना होगा कि सलामती का क्या माना है और मुरसलीन पर सलामती की क्या तौजीह और क्या तशरीह है और उसके क्या आसार व नताइज हैं और उससे क्या मानी व मफाहिम मुस्तमत होते हैं। वल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, और आखिर में अल्लाह ताला ने अपनी तारीफ खुद की अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कह करके सलाम अल मुरसलीन की तशरीह के बाद खुलासा के तौर पर बात वही के अल्लाह जल्ला वाला की सिफत
हम इस बात उसके लिए करते हैं जो रसूल की बात से साबित। क्यों? इसलिए कि अल्लाह ताला